اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا حر الرياحي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جناب حر الرياحي کی بارگاہ، جناب حر مولا امام حسین علیہ السلام کے مہمان، جناب حر بطل عرب والعجم، جناب حر جس کا استقبال عباس کرے، جس کا استقبال علی اکبر کرے، جس کا استقبال حسین غریب اپنے سینے سے لگا کر کے کرے، وہ حر جو بارگاہ حسینی میں آ کر کے اپنی تقدیر کو شبیر بناتا ہے، یہ وہی حر ہے. بس یوں کہہ دوں کہ حر کے استقبال کو عباس و اکبر آ گئے، ایک قطرے کے لیے دو دو سمندر آ گئے. یہ جناب حر الرّیاحی کی بارگاہ ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان بارگاہ میں آنا نصیب فرمائے، اور ہمارے بھی تقدیر کو شبیر پروردگار بنا دے، اور ہمارے بھی گناہوں کو بحق جناب حر علیہ السلام گناہ کبیرہ و صغیرہ سب کو پروردگار بخش دے. اللہم صلی اللہ علیہ محمد و